अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ अनमन अफ़ज़ाल अहमद बाजवा का आप तमाम लोगों को सलाम पहुँचे। मैं एक्चुअली आज एक डिस्कशन करना चाह रहा था आप लोगों के साथ कि बहुत सारे लोग स्पेशली जो चकवाल सिटी के अंदर रहते हैं और जिनके जो पैसे थे वो जो डिपॉज़िट किया हुआ था उन्होंने जीपीओज़ में या डाकखाने में अपने जो लोकल जो डाकखाने थे उसमें जो डिपॉज़िट किया हुआ था, अब उनके पैसे जो है वो कौमी बचत पे ट्रांसफ़र हो गए हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो नहीं जानते कि इसका प्रोसीजर क्या है। तो मैं एक्चुअली आपको आज जो है वो थोड़ा सा इसके ऊपर इन्फॉर्म करना चाहता था कि जो कौमी बचत है इसमें जो पैसे ट्रांसफ़र हो गए तो उसको कैसे जो है वो विड्रॉ कराया जा सकता है और उसका क्या प्रोसीजर है। तो मैं इस हवाले से आपसे जो है वो डिस्कशन करना चाह रहा था आज। जो डाकखाने के जो पैसे हैं जो जिन लोगों के वो यहाँ पे ट्रांसफ़र हो गए हैं, जो है ना मोस्ट जो क्लाइंट्स हैं उनके उन्होंने ट्रांसफ़र कर दिए उनके पैसे। अब उनको क्या करना है इस सिलसिले में, उनको करना ये है कि डाकखाने से अपनी जो उनकी जो डाकखाने की बुक थी वो लेके जाना है और वहाँ से एक सी फॉर्म लेके आना है। ठीक है, और वो जब सी फॉर्म लेके आएंगे तो फिर वो जो है यहाँ पे कौमी बचत में तशरीफ़ लाएँ और कौमी बचत में फिर हमारा ऑफिस भी वहाँ पे है और जो है वो वहाँ पे किसी भी जो कंसल्टेंट हैं या जो वहाँ पे जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उनके पास लेके जाएं। वो आपको एक फॉर्म फिल करके देंगे जिसमें आपकी डिटेल्स होंगी, आपका नेम होगा, आपका एड्रेस होगा और जो आपका वहाँ पे जीपीओ का अकाउंट नंबर होगा वो वहाँ पे मेंशन करेंगे, आपके सिग्नेचर लेंगे और उसके बाद वो फॉर्म और उसके साथ सी फॉर्म और आपकी आईडी कार्ड की कॉपी जो है ये उसके साथ अटैच होगी और ये लेके जाया जाएगा कौमी बचत में। कौमी बचत में जैसे लेके जाएंगे तो वहाँ पे फिर आपको बायोमेट्रिक होगा आपका और आपके फिंगरप्रिंट्स जो है वो मैच किए जाएंगे और उसके बाद वो जो है वो प्रोसेसिंग में चला जाएगा। उस प्रोसेसिंग में जाने के बाद आप तकरीबन 20 to 25 डेज़ के बाद आप दोबारा अपना ओरिजिनल CNIC के साथ आएंगे वहाँ आप अंदर जमा कराएंगे, आपको एक चेक बुक इशू होगी और जो चेक बुक इशू होगी वो जो है आप फिर उसके बाद उसमें चेक फिल करके अगर आप अपना प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो वो आप लेंगे और अगर टोटल अमाउंट जो है वो आप निकालना चाहते हैं तो फिर आप जो है वो टोटल अमाउंट निकाल सकते हैं। उसमें ये है कि फर्स्ट टाइम आप अपना जो प्रॉफिट है वो आप ले लें और उसके बाद जो आपका जो बैलेंस अमाउंट है जो आपका ओरिजिनल अमाउंट है वो आप फिर जो है वो एक साथ भी विड्रॉ कर सकते हैं और उसके साथ जो है अगर आप इंस्टॉलमेंट में लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। अब उसमें ये होता है कि अगर लेट्स सपोज आपका 1,50,000 या 2 लाख रुपए तक अमाउंट है तो उसमें ये होता है कि जो कौमी बचत का इदारा है ये जो है वो आपको उसी वक्त पेमेंट कर देता है। उसमें ये होता है आपको जो है वो वहाँ पे अंदर चेक फिल करके और सबमिट करवाना पड़ता है। हाँ, अगर आपका अमाउंट इससे ज़्यादा है तो फिर आपको एक विड्रॉवल नोटिस देना पड़ता है। वो नोटिस आप जो है वो अपने अलॉन्ग विद द चेक्स जो आपकी जो चेक्स हैं एक जो जो अमाउंट है आपका अगर 1.5 लाख से ऊपर है या 2 लाख से ऊपर है तो वो आप जो है वो अपना ओरिजिनल जो चेक है वो उसके साथ विड्रॉवल नोटिस के साथ जो है ना वहाँ पे अंदर जमा कराएंगे। और उस सूरत में क्या होगा कि कैशियर जो है वो सम टाइम उनके पास कैश अवेलेबल होता है, सम टाइम इतना ह्यूज कैश अवेलेबल नहीं होता क्योंकि 400 to 500 कस्टमर्स होते हैं डे। तो उसमें यह है कि भाई अगर जो है ना आप उसमें फिर उसके पास लेके जाएंगे कैशियर के पास, कैशियर आपको डेट देगा और जो डेट आपको देगा आप उस पर अपना ओरिजिनल जो NIC है उसके साथ जो है ना आप आएँ और जो है ना आके कैशियर के पास जमा करा दें। उस पर फिर जब कैशियर के पास आप जमा कराएंगे तो कैश आपको विड्रॉ हो जाएगा। उसमें 2-3 सूरतें, अगर आप कैश लेके जाना चाहते हैं तो भी ठीक है, अगर आप ये चाहते हैं कि डाकखाने का प्रॉफिट कम था और आप उसको कौमी बचत के इदारे में ही जमा कराना चाहते हैं तो उस सूरत में 2-3 जो है ना उसके ऑप्शंस हैं, उसमें भी आप जो है वो उनको डिपॉजिट करवा सकते हैं। उसमें अगर कोई जो डाकखाने के जो कस्टमर हैं अगर उनकी उम्र 60 साल से ऊपर है या वो बेवा हैं या जो है वो पेंशनर हैं तो उनको वो जो पैसे हैं उसमें वो बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स ले सकते हैं। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स में जो आपका प्रॉफिट होता है वो ज़्यादा है। अमूमन जो कौमी बचत का इदारा है ये जो है वो 1230 रुपये 1 लाख के ऊपर प्रॉफिट देता है। तो अगर आप ये जमा कराना चाहते हैं तो ये उन
کینڈیڈیٹس کے لیے ہے یا ان افراد کے لیے ہے کہ جو خواتین بیوہ ہیں یا جو حضرات پینشنر ہیں یا جو اولڈ ایج جو ہے نا اسکیم میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں جن کی عمر 60 سال سے اوپر ہے، تو وہ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹس میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، اور قومی بچت کا ادارہ جو ہے وہ اس میں ان کو بہت اچھا بینیفٹ دیتا ہے، اور ان کا انٹرسٹ ریٹ بھی زیادہ ہے، جو یعنی اس میں 1230 روپے 1 لاکھ کے اوپر جو ہے وہ بنتا ہے۔ اس میں دوسری صورت یہ ہے کہ جو لوگ جو ہے جن کی عمر کم ہے 60 سال سے، وہ ان کے لیے 2 اسکیمیں ہیں۔ ایک تو وہ ریگولر سیونگ سرٹیفکیٹس جو ہے وہ اس کے لے سکتے ہیں، اس میں ڈپازٹ کر سکتے ہیں، یا پھر ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹس جو ہیں جو 10 سال کی میعاد ہے جن کی، وہ بھی لے سکتے ہیں۔ جو ریگولر سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں ایکچولی جو ہے نا اس میں ایک اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں، جو ریگولر سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں یہ جو ہے وہ 5 سال کی مدت کے ہوتے ہیں۔ اس میں جو منافع ہوتا ہے وہ 6 ماہ جو ہے نا ان کا منیمم پیریڈ ہے، 6 ماہ تک جو ہے نا ان کا منافع جو ہے وہ یعنی وڈرا کے قابل ہوتا ہے۔ تو جب ان کو 6 مہینے کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اپنا وڈرا کروا سکتے ہیں، اپنا جو انٹرسٹ جو ان کا بنتا ہے۔ لیکن جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں اس میں ان کو ماہانہ بیسس کے اوپر، منتھلی بیسس کے اوپر ان کو جو پروفٹ ہے وہ جو ہے نا مل سکتا ہے۔ اس کا طریقہ کار بھی بہت آسان ہے، اور اس میں یہ ہے کہ جو ہے نا آپ جب یعنی اپنا جو کیش ہے وہ آپ اس سے نہیں نکلوانا چاہتے تو پھر وہ بھی آپ جو ہے نا جو کنسرن ادارے ہیں یا جو باہر جو معلومات فراہم کرتے ہیں یا اسسٹنس پرووائڈ کرتے ہیں ان کے پاس آپ جا سکتے ہیں، اور ان سے آپ یہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ جی مجھے جو ہے یہ پیسے جو ہے یہ مجھے یہاں پہ قومی بچت کے ادارے میں ہی جمع کروانے ہیں۔ تو اس میں یہ ہوگا کہ پھر آپ جو ہے وہ ان کو بتائیں گے، وہ آپ کو ایک الگ سے فارم دیں گے، اور اس میں آپ کے چیک جو ہے وہ نکلوا دیں گے، یہ چیک فل اپ کر کے اس کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے، اور اس میں یہ ہوگا کہ آپ کو رقم نکلوانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ وہیں آپ کی رقم جو ہے وہ اس میں کنورٹ ہو جائے گی بہبود سیونگ سرٹیفکیٹس میں، جو اس میں ریگولر سیونگ سرٹیفکیٹس ہیں یا ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹس، جو کوئی بھی آپ لینا چاہیں، جو آپ کی کنڈیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ 60 سال سے اوپر ہیں تو پھر آپ بہبود لے سکتے ہیں، اور اگر جو ہے آپ 60 سال سے کم ہیں تو پھر آپ ریگولر سیونگ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کا جو منافع ہے وہ بھی اچھا ہے، اور جو ہے وہ آپ کو اچھا منافع جو ہے وہ مل سکتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کی کٹوتی نہیں ہوتی، جو 60 سال سے اوپر جو لوگ ہیں ان کی جو یعنی زکوٰۃ وغیرہ جو ہے یا اس میں وہ ان کی ڈیڈکشن نہیں ہوتی، تو اس کے لیے یہ ہے کہ جو ہے وہ ویسے بھی جمع کروا سکتے ہیں، اور جو ریگولر سیونگ سرٹیفکیٹس اگر کوئی جمع کروانا چاہتے ہیں تو وہ جو ہے نا ان کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنا زکوٰۃ کا فارم ساتھ لگا دیں، تاکہ جو ہے نا جو سالانہ بیسس کے اوپر زکوٰۃ کٹتی ہے وہ ان کی نہ کٹے۔ اور اگر کوئی ایسے افراد ہیں جو یعنی ڈسیبل ہیں، یا جن کو کوئی جو ہے نا کوئی اس طرح کی بیماری لاحق ہے یا کوئی معذور افراد ہیں، تو وہ ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ جو ہے وہ وہاں سے بنوا کے اور وہ اس کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں۔ اس میں بھی ان کے جو ہے کوئی کٹوتی وغیرہ نہیں ہوگی، اور ان کو جو سرٹیفکیٹ ایشو ہوں گے وہ بہبود سرٹیفکیٹ ایشو ہوں گے، تو اس میں جو ہے وہ اس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کا منافع بھی زیادہ ہے، گورنمنٹ نے ان کے لیے بھی اچھا انسینٹیو دیے ہوئے ہیں، اور وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ پھر جو لوگ پینشن حضرات ہیں، پینشن حضرات کو بھی جو انہوں نے گریجویٹیز وغیرہ جو اپنی جو ہے جو قومی بچت مرکز میں جو ڈپازٹ کرائی ہوئی ہے ان پہ بھی ان کو منافع جو ہے وہ اچھا ملتا ہے، اور 1230 روپے ان کا جو ہے وہ 1 لاکھ کے اوپر منافع ہے، تو وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور اس میں کسی قسم کی کبات نہیں ہے۔ آپ قومی بچت کے ادارے میں تشریف لائیں، وہاں پہ آپ جو بھی معلومات لینا چاہتے ہیں، باہر بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انفارمیشن دینے کے لیے، اندر وہاں پہ ان کا متعلقہ عملہ بھی موجود ہے، وہ بھی آپ کو انفارمیشن دے سکتا ہے، اور جو بھی معلومات ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں، اور منافع بخش ادارہ ہے۔ آپ اس میں جو بھی اپنی جو سیونگز ہیں اس میں ڈپازٹ کریں تو اس میں وہ جو ہے نا جو بھی اس کا آپ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے گورنمنٹ، وہ آپ کو پہنچاتی ہے۔ تو اس سے حوالے سے اگر کوئی بھی کسی قسم کی جو ہے وہ اگر آپ کو معلومات درکار ہیں تو آپ وہاں پہ تشریف لائیں، ہم بھی وہاں پہ اویلیبل ہیں، باہر اپنی پرائیویٹلی ہم سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، تو اگر کوئی کسی قسم کی کوئی انفارمیشن چاہیے ہو
تو آپ چینل کے حوالے سے بھی جو ہے وہ انفارمیشن جو ہے وہ لے سکتے ہیں، اور ویسے اگر فزیکلی ہمارے پاس آنا چاہتے ہیں تو بھی آپ انفارمیشن جو ہے وہ ہم سے کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر چینل میں معلومات آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں، تاکہ آپ کو جو بھی انفارمیشن جو ہے وہ ریکوائرڈ ہو وہ آپ کو ملتی رہے۔ اور فردر بھی اگر کسی ادارے کے بارے میں یا بینکس کے بارے میں کچھ انفارمیشن چاہیے کہ کتنا منافع دے رہے ہیں اور آپ کو کتنی انویسٹمنٹ کرنی ہے، تو آپ جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کو تمام معلومات جو ہے جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں یا جو بینک کی پالیسیز ہیں، جو بینکس پرائیویٹ بینک ہیں جو وہ منافع دے رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کو گائیڈ لائن فراہم کی جا سکتی ہے۔ السلام علیکم۔